कैरियर डिसाइड कर लें। लाइफ डिसीजंस आर वेरी इंपॉर्टेंट। पैसा कहाँ से आएगा, कितनी जगहों से आएगा, मेरे खर्चात कितने हैं, कौन कौन वो है जिनको पैसा मैंने देना है, ये सब डिसीजंस बहुत इंपॉर्टेंट है। पैसे से ताल्लुक क्या है मेरा। एक बंदे को ना ज़रा बड़ा चौड़ा बंदा था, बॉडी थी, जिस्म मजबूत था, उसको कहा जी आप लकड़ आरा बन जाए मेरा आके। वो कहता ठीक है जी मैं लकड़ आरा बन जाता हूँ। उसको लकड़ आरे को कुल्हाड़ी दे दी, उसने दरख्त काटने शुरू कर दिए। पहले दिन उसने 18 दरख्त काटे। उसके मालिक ने उसकी बड़ी तारीफ की। अगले दिन वो आया, उसने और कोशिश की तो उसने 14 दरख्त काटे। उससे अगले दिन वो आया, उसने और ज्यादा कोशिश की, बड़ी तवानाई लगाई तो उसने 10 दरख्त काटे। अब वो डीमोटिवेट हो गया कि पहले से ज्यादा परफॉर्मेंस बढ़नी चाहिए, मेरी कम हो रही है और मेहनत लग रही है। वो गया मालिक के पास, कहता जी मैं तो इस्तीफा देना चाहता हूँ। कहता क्या वजह है। कहा जी मेरी परफॉर्मेंस गिरती जा रही है, मैं परेशान हूँ, मैं मैनेज नहीं कर पा रहा। तो मालिक ने कहा क्या हुआ, मेहनत कर रहे हो। कहाँ। कहा कुल्हाड़ी तेज की थी। कहा नहीं वो तो मैं भूल गया, मैं तो बहुत सख्त मेहनत कर रहा था, कुल्हाड़ी तेज करने का तो टाइम ही नहीं था। सो मेनी ऑफ अस हैव फॉरगॉटन टू बिकम शार्प। हम सख्त मेहनत तो कर रहे हैं लेकिन शार्प नहीं हो पा रहे। थोड़ा रुक के अपने आप को शार्प करना बड़ा जरूरी है। वो कौन सी ऐसी खास स्किल है मेरी जिसमें मुझे कंटिन्यूस शार्पन की जरूरत है। मैंने वो तस्वीर देखी, मेरे पास है, जब असातिज़ा टीचर्स ने कैलकुलेटर के खिलाफ रैली निकाली थी। रैली बकायदा एहतजाज, उठा के कैलकुलेटर तबाह कर दो, ये क्या आ गया। अब तो बोलते हैं कैलकुलेशन हो जाती है। तो ये क्या है, स्किल्स को शार्प करें। अगर उस्ताद को आज इस बात का थ्रेट है, ये जब कैलकुलेटर आया था तब भी उस्ताद को थ्रेट हुआ था, बाकायदा थ्रेट हुआ था कि उस्ताद अब रहेगा नहीं क्योंकि सारा काम तो कैलकुलेटर कर रहा है। फिर उसका इंटरनेट आया, बड़ा थ्रेट हुआ। अब AI आ गई और बड़ा थ्रेट हो गया कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में उस्ताद क्या करेगा। उस्ताद बहुत से काम करेगा। अगर मशीन हमारी तरह सोच रही है तो हमें फिर और काम करने। हमारी तरह लिख रही है, पेंटिंग्स कर रही है, हमारी तरह सारा कुछ कर रही है, हमारी तरह के रोबोट्स आ गए। आज सुबह की खबर है, चाइना ने बिल्कुल 100% लेडी रिसेप्शनिस्ट औरत की शक्ल के साथ खड़ी कर दी है। अब कितनी जॉब्स फारिग हो गई सिर्फ इस खबर से। और आपके सर्च इंजन के अंदर जब आप जाएं, ऐसे लोग भी हैं कि आप एक फतवा मांगते हैं, वो हर स्कूल ऑफ थॉट का फतवा, हर बंदे का फतवा कॉलम की सूरत में देते हैं आपको। अब आप क्या करेंगे, किस तरह फिट होना है। नेवर सेटल ऑन मीडियोक्रिटी, रिमेंबर माई वर्ड। औसत पर, एवरेज पर एडजस्ट ना हो जाना। तो जी कैसे रहे। जीना जो है इसका एक अंदाज होता है। जो कुछ भी आप कर रहे हैं उसमें कैसी परफॉर्मेंस है आपकी। बड़े बड़े हाई परफॉर्मर्स आए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में मैंने जो पढ़ा है, 10 लाख किलोमीटर का एरिया फतह हुआ था। इसमें जनूबी इराक, अफगान, इस तरह इसके जो करीब करीब एरियाज थे। तो हुजूर पाक की ज़िंदगी मुबारक में आखिरी 10 साल में डेली के 822 किलोमीटर इस्लामी सल्तनत में शामिल हो रहे थे। कनात किसे कहते हैं, तवक्कुल की डेफिनेशन मुझे बताए ना। 822 किलोमीटर रोज़ाना सल्तनत में दाखिल हो किसी की, कनात की डेफिनेशन क्या है। हज़रत उमर फ़ारूक आज़म के दौर में 25 लाख से ऊपर चली गई थी ना। ये थोड़ा एरिया होता है, रशिया से लेके यहाँ तक सारा एरिया और इससे भी बड़ा वो एक बंदे के पास है। शहंशाह आज़म थे वो, शहंशाह थे ना, और थे भी उमर फ़ारूक आज़म। उनका तो स्टाइल ही और था, को बोल के दिखाए। तो कनात की डेफिनेशन क्या है मुझे बताओ। 10 अशरा मुबशरा पढ़ो उन सारों को, 7 हाई रिच हैं, 7 इनमें से ना अमीर तरीन है। कनात की डेफिनेशन क्या है, रुक जाना, सेटलमेंट नहीं। अल्लाह की नेमत के लिए शुक्र करना और आगे बढ़ना, उस नेमत को हासिल करके और लोगों को देना, उस नेमत के बारे में दूसरों को बताना। ये भी नेमत है दुनिया में, तुम्हें नहीं पता चल रहा, ये भी है। चेकआउट। अपनी सुस्ती को गलत किस्म के नाम देकर जस्टिफाई नहीं कर सकते आप। पेनिट्रेट कर जाओ, राह ढूंढो। आपके दिमाग ने 2 चीजें जो आपको बेची है वो इंतहाई खतरनाक है, इंतहाई महंगा झूठ उसने बेचा आपको। नंबर 1, तुम अभी तैयार नहीं हो। नंबर 2, अभी वक्त नहीं आया। कोई तैयारी नहीं होती, कोई ऐसा वक्त नहीं होता। उठो और करो बस।
آج آپ کو سب کو پتا ہے کہ یہ ذہین ہے زیادہ، یہ کم ذہین ہے، یہ بالکل ہی میڈیوکر ہے، یہ نہیں پڑھ رہا، اور کل کلاں جب ایک ذہین ترین آدمی دیکھے گا نا کہ اس بندے کے تو کچھ تھا ہی نہیں اور آج کہاں نکل گیا یہ، تو کتنی پریشانی ہوتی دیکھ کے یہ۔ اور سب سے پہلی بات آئے گی اس کو تو اچھا فیصلہ کرنا نہیں آتا تھا، لیکن میرے اس میں فرق کیا ہے کہ میں سوچتا رہ گیا، میں پلاننگز کرتا رہ گیا، میں بحثیں کرتا رہ گیا۔ یہ اٹھا، اس نے پلان بنایا، وہ پلان اتنا اچھا نہیں تھا کیونکہ اس کا تو ذہن اتنا اچھا نہیں تھا، لیکن اس نے اس پلان پر عمل کر لیا، اس نے منصوبہ بنایا، ایگزیکیوٹ کر لیا، اور آج یہ کہاں پہنچ گیا ہے۔ پہنچنا ہے، یہ ضروری ہے۔ اس دنیا میں جب آئے ہیں، پیدا ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی میڈیکل پرابلم بھی نہیں ہے تو راہیں اوپن ہیں۔ یاد رکھنا، اگر آپ میں فوکس نہیں ہے آپ کو ہر چیز ڈسٹریکٹ کر دے گی، اپنے مقصد سے ہٹا دے گی۔ اگر آپ میں ڈسپلن نہیں ہے، نظم و ضبط نہیں ہے، آپ کو چھوٹی چھوٹی بات کے لیے موٹیویشن چاہیے ہوگی، مجھے موٹیویشن ملے تو میں کروں گا۔ اگر آپ کی باؤنڈریز نہیں ہے، جو آئے گا، جو دکھا دے گا، جہاں لے جائے گا، جو کچھ کرا دے گا آپ کو۔ اگر آپ میں صبر نہیں ہے، چھوٹی چھوٹی بات پہ آپ کو غصہ چڑھ جائے گا۔ اگر آپ میں ڈسپلن نہیں ہے، آپ کی ذات کو جو چاہے گا جیسے یوز کرے گا۔ اور اگر آپ میں سسٹم نہیں ہے، نظام نہیں آپ نے بنایا، آپ اوور برڈن ہو جائیں گے۔ جیسے کاروباری بندے سے میں کہوں جی آپ کا فائنانس کون ڈیل کر رہا ہے، کہ جی ہم خود ہی کر رہے ہیں۔ مارکیٹنگ کون ڈیل کر رہا ہے، ہم خود ہی کر رہے ہیں۔ سیلز کون ڈیل کر رہا ہے، ہم خود ہی کر رہے ہیں۔ اس کا نظام نہیں بنایا ہے۔ سولو فلائٹ ہوگی نا، یہ اکیلی فلائٹ تو اتنی اوپر نہیں جا سکتی، ہیو ٹو بلڈ۔ اور یہ ٹیم بنانے کی بہترین جگہ یہ ہے، یاد رکھنا، مارک زکربرگ نے چھوڑ دی تھی یونیورسٹی، آئی وی لیگ کے اندر تھا وہ، امریکہ کی ٹاپ 7 یونیورسٹیز ہیں، یہ ٹاپ 7 سکولز ہیں، ہر بندہ نہیں جا سکتا وہاں پہ، وہاں پڑھتا تھا، اس نے چھوڑ دیا کیونکہ نا آپ لوگوں کو پتہ ہے تو اچھا بولتا ہے، تو اچھا لکھتا ہے، تیرے یار ابو بڑا امیر ہے، اب یہ ٹیم بن جاتی ہے، سب سے اچھی ٹیم یہاں بنے گی۔ اس کے بعد یہ ٹیم بلڈمنٹ اس طرح کی نہیں ہو پائے گی، ابھی اغراض و مقاصد مطلب اتنے نہیں ہیں۔ چھوڑ دیا تو اس کو نظر آ رہا تھا، فیس بک پہلی سوشل میڈیا ویب سائٹ نہیں، اس سے پہلے بھی ویب سائٹ تھی، لیکن اس نے کیا کام کر کے دکھایا۔ ایلان مسک کے ساتھ جتنے 18 لڑکے پڑھتے تھے، ہاسٹل میں تھے، 18 کے 18 ارب پتی آج، وہ سب کی اڑان اتنی رہی، اکٹھے تھے، گروپ بن گیا، ویوز شیئر ہوتے تھے۔ ٹاپکس چیک کرو، آپ کس ٹاپک پہ بات کرتے ہو۔ چھوٹے چھوٹے جو ذہن والے لوگ ہیں، جو چھوٹی بات کرتے ہیں، رہیں ان کے ساتھ، یہ نہیں میں کہہ رہا ہوں ان کو چھوڑ دیں، ان کو سمجھانے کی کوشش کریں۔ نہیں مانتا تو پھر آپ کو کیا کرنا پڑے گا، یہ جب ہوائی جہاز اڑتا ہے نا، جو راکٹ جاتا ہے اسپیس میں، اس کے نیچے نا بوسٹر لگے ہوتے ہیں جو اس کو لے کے جاتے ہیں، بہت تیز انرجی نکلتی اوپر جاتے ہیں۔ پھر ایک وقت ایسا آتا ہے جب وہ بوسٹر گر جاتے ہیں، اب ان بوسٹرز نے اوپر نہیں جانا ہوتا، اب وہ جہاز پھر اوپر نکل جاتا ہے اور بوسٹر گر جاتے ہیں۔ ہماری زندگی میں بھی بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں، وہ بوسٹر کی طرح ہوتے ہیں، ان کا ساتھ ایک حد تک ہی ہوتا ہے، اس کے بعد آگے اگر جانا ہونا ان کو چھوڑنا بڑا ضروری ہوتا ہے، ورنہ ان کی وجہ سے آپ لائف میں سٹک اپ ہو جاتے ہو۔ اب اس کو چھوڑ دینا، تکلیف بڑی ہوگی، اس ریلیشن کو چھوڑتے ہوئے درد بڑا ہوگا، ٹوٹ جائیں گے اندر سے آپ، لیکن ترقی کے لیے وہ چھوڑنا بڑا ضروری ہوگا، ورنہ ترقی نہیں ہو پائے گی۔ ایک بندے نے مجھ سے پوچھا نا کہ یہ جب ہم اوپر نکل جاتے ہیں، ترقی ہو جاتی ہے، کبھی کبھار لوگ اتنی محنت بھی کرتے ہیں لیکن بیسٹ ٹائم بیسٹ لک بھی ہو جاتا ہے، قسمت میں لکھا ہوتا ہے، کوئی ٹائمنگ ایسی مل جاتی ہے، وہ بندہ گریسپ کر لیتا ہے تو آگے نکل جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے میں کیا کروں، میں نے کہا عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ سب سے پہلے نا جس جگہ سے آپ چھوٹے تھے نا، جہاں پہ، اس جگہ کو چھوڑیں آپ، کیونکہ نا وہ جگہ ہے جنہوں نے آپ کو ابھرتے ہوئے دیکھا ہے، جنہوں نے آپ کو کچھ بنتے ہوئے دیکھا ہے، وہاں سے سب سے زیادہ طنز آتے ہیں، وہ تم کیا کر لو گے، تم نے کیا کر لیا، خاندان والے وہ لوگ وہ اس جگہ پہ چھوڑ دیتے ہیں، عام طور پہ وہ لوگ چلے جاتے ہیں، کسی اور بڑی لوکیلٹی میں رہائش کر لیتے ہیں، وہ مکس اپ نہیں ہو رہا ہوتا۔ تو اپنی زندگی میں جتنے موٹیویشنل سپیکرز آپ نے سنے ہوں گے، ساری باتیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، یاد رکھیے گا، غلط نہیں کہہ رہے، وہ صرف باتیں ہی ہیں تو باتیں ہی ہوتی ہیں، اور کیا ہوتا ہے، لکھ لیں، اس میں سے 10% پر بھی عمل کر لیں گے نا، صرف 10% میں کہہ رہا ہوں آپ کو، ایکسل کر جائیں گے آپ۔